الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ওয়ালাকুম ফিহা মা তাশতাহি আনফুসাকুম ওয়ালাকুম ফিহা মা তাদাউন। নাজিনে কেরাম, নেকিয়ো কে সিলসিলে মে, তাআত কে কামো কে সিলসিলে মে, রব্বুল আলামিন কি ইতাআত ও ফরমাবরদারি কে মাসলে মে জব হাম মুসলমানো কো দেখতে হ্যায় তো হামে তিন তরহ কে লোগ মিলতে হ্যায়। লোগো কি এক কিসম তো ওয়ো হোতি হ্যায় কি জো ফরাইজ ও মুস্তাহাব্বাত পে আমল পায়রা হ্যায়, জব উনহে নেকিয়ো কা ইয়ে মৌসমে বাহার মিলতা হ্যায় তো উনকে কামো মে মজিদ তেজি পয়দা হো জাতি, মজিদ ও সবকত করনে ওয়ালে হো জাতে, হর হর মিনট ও সেকেন্ড সে ফায়দা উঠানে ওয়ালে হোতে হ্যায়। ওর ইস মহিনে কে জুমলা ফুয়ুজ ও বরকাত, জুমলা মকাসিদ কো হাসিল করকে আগলে মহিনো কে লিয়ে আপনে আপকো তৈয়ার করতে, এক কিসম ইয়ে হোতি। দূসরি কিসম উন লোগো কি হোতি হ্যায় জো পুরজোশ তো নজর আতে হো ইস মহিনে কো লেকর কাফি সিরিয়াস তো হমে দিখতে হ্যায়, তৈয়ারিয়াঁ ভি হোতি হ্যায়, প্ল্যানিং ভি হোতি হ্যায়, পুরা শিডিউল অর নিজাম বনা কে রাখতে হ্যায়। চুনানচে এসে লোক ভি দো তরহ কে হ্যায়, কুছ তো শুরু মে পেশ পেশ নজর আতে হ্যায় লেকিন রফতা রফতা মহিনে কে খাতমে তক দিনো কে গুজরনে তক ইয়ে ভি সুস্ত পড়তে পড়তে এক ওয়াক্ত আতা মুকম্মল সুস্ত হো জাতে। লেকিন ইনমে কুছ এসে হ্যায় কি জো পুরে মহিনে পাংচুয়াল হ্যায়, পুরে মহিনে অলার্ট হ্যায়, তৈয়ার হ্যায়, লেকিন মহিনা গুজরনে কে বাদ ও পুরানি রবিশ পে আ জাতে। আর তীসরে কিসম কে লোক ও হ্যায় কি জো ইস মহিনে কো আম মহিনো কি তরহ সমঝতে হ্যায়, আম মহিনো কে গুজরনে কি তরহ সে ইস মহিনে কো গুজার দেতে হ্যায়, এসে লোক ইন্তেহাই খতরনাক। নাজিনে কিরাম, এক মুসলমান কো ইয়ে সমঝনা চাহিয়ে কি শরিয়ত কা মিজাজ ক্যা হ্যায়। আল্লাহ তাআলা নে আগর নামাজ কো হামারে উপর পাবন্দি কে সাথ রাখা, তসলসল কে সাথ রাখা, হামেশগি কে সাথ রাখা হ্যায়, কামিয়াব মোমিনো কি সিফাত কোরআন বয়ান করতা, আল্লাযীনা হুম আলা সালাতিহিম দাঈমুন, জো আপনি নামাজো পর মুদাওমত বরততে হ্যায়, হামেশকি বরততে হ্যায়। লিহাজা জব নামাজে হামেশকি কে সাথ হ্যায়, জান্নাত ও জাহান্নাম হামেশা হামেশ রহনে ওয়ালি হ্যায়, ঈমান উস ওয়াক্ত কাবিলে কবুল হ্যায় জব খাতমে তক ওয়ালা তামুতুন্না ইল্লা ওয়া আনতুম মুসলিমুন কেতে হাম মুসলমান রহেন, তো ফির এসি সূরত মে সিফ রমজান কা মুসলমান বনকে রহনা, রমজান কা তাহাজ্জুদ গুজার বনকে রহনা, রমজান কা সদকা তো খয়রাত করনে ওয়ালা বনকে রহনা, রমজান কা মসজিদ কো আবাদ করনে ওয়ালে বনকে রহনা, ইয়ে কহাঁ তক বাত দুরুস্ত হোগি। ইসলিয়ে তো মহিনা নাই আয়া থা, মহিনা তো আয়া থা হমে গলতিয়ো সে রাহে রাস পে লানে কে লিয়ে, হামারে গুনাহো কো মিটানে কে লিয়ে, আইন্দা 11 মহিনো কে লিয়ে ট্রেন্ড করনে কে লিয়ে, কিন্তু ইয়ে তরবিয়ত গাহ হিসলিয়ে হমে ইস মৌকে পর ইয়ে বাত আচ্ছি তরহ সে খাস করকে হম মাহে রমজান কে খাতমে পর হ্যায়, মাহে রমজান কে শুরুয়াত সে হমনে এক কাম শুরু কিয়া থা, এক প্ল্যানিং কেতে চল রহে থে, আব হম দু তিন দিন কে বাদ হম দুসরে মহিনে মে দাখিল হোঙ্গে, ইসলিয়ে হমে ইয়ে তাহিয়া করনা হ্যায় কি আল্লাহ রব্বুল ইজ্জত নে কুরআন মে হামে কহতা হ্যায় ওয়াবুদ রাব্বাকা হাত্তা ইয়াতিয়াকাল ইয়াকিন, তু আপনে রব কি আয় নবী ইবাদত কর ইয়াহাঁ তক কি তেরি মৌত না আ যায়। আব ইয়ে ইবাদত মাহে রমজান মে জো কুছ কিয়ে হ্যায় কি আপনে আম দিনো মে জো ফরাইজ পে দিলচস্পি নাই থি নওয়াফিল পে রহি হ্যায়, লিহাজা ইয়ে পাবন্দি আগলে দিনো মে রাখনি হোগি, ক্যোঁকি আল্লাহ রব্বুল ইজ্জত কে ইয়াহাঁ সবসে জ্যাদা পসন্দিদা ফরাইজ, জেসা কি হাদিসে কুদসি মে আল্লাহ কে নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম ফরমাতে, আল্লাহ তাআলা ফরমাতা হ্যায় ওয়ামা তাকাররাবা ইলাইয়া আবদি বিশাইইন আহাব ইলাই মিম্মা আফতারাসতুহু আলাইহি, কি বান্দা জিন ভি নেকিয়ো কে সাথ মুজসে করিব হোনা চাহতা হ্যায় উনমে সবসে পসন্দিদা আমল মেরে নজদীক ফরাইজ, লিহাজা
فرائض کو اللہ نے پابندی کے ساتھ رکھا ہے. ایسا نہیں ہے کہ کچھ وقت پڑھیں کچھ وقت چھوڑ دیں نماز کی. ایسا نہیں ہے کہ صاحب نصاب ہیں اس سال زکوٰۃ دیں گے اگلے سال نہ دیں. ایسا نہیں ہے کہ صاحب استطاعت ہیں اور اس سال روزہ رکھیں اگلے سال نہیں. پابندی تسلسل کے ساتھ پورے روٹین کے ساتھ, خوشی ہو غمی ہو, سفر ہو حضر ہو, کچھ رخصتیں شرعی ہو سکتی ہیں لیکن ہمیں ان چیزوں کو برتنا ہے, تسلسل کے ساتھ برتنا ہے, کیونکہ شریعت کا مزاج یہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں احب الاعمال الی اللہ ادومھا وان قل, یا بعض روایت میں ما داوم علیہ صاحبو, اللہ رب العزت کے ہاں سب سے پسندیدہ عمل یہ ہے کہ انسان کم کرے مختصر کرے لیکن اسے پابندی کے ساتھ کرے, اس پہ مداومت برتے, اسے ہمیشہ کرتا رہے. سرد و گرم, سفر و حضر, بیماری و صحت مندی, ہر حال میں رب سے اپنے تعلق کو مضبوط رکھے. یہ شریعت کا مزاج ہے. یہی وجہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو تہجد گزار تھے, کبھی بیماری کے سبب یا کسی وجہ سے نہیں پڑھ سکتے تھے. صحیح مسلم میں ہے کہ دن کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم 11 کے بجائے 12 رکعت پڑھتے تھے. ایسے ہی حضرت عمر رضی اللہ روایت کرتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ فرماتے ہیں من فاتہ شیء من وردہ او قال من حسبہ من اللیل فقرأہ ما بین صلاۃ الفجر الى الظہر کانما قرأہ من لیلہ. اگر کوئی شخص رات میں کوئی وظیفہ پڑھتا تھا, کوئی قرآن کی ایک پارا دو پارا معمول بنا کے رکھا تلاوت کا, کچھ بھی معمول رکھا ہے رات میں اپنا ورد وظیفہ, اگر نہیں پڑھ سکا رہ گیا تو دن میں پڑھتا ہے تو گویا کہ اس نے رات میں پڑھا. پتہ یہ چلا کہ شریعت پابندی کے ساتھ ہمیشگی کے ساتھ کام کرنے کو پسند کرتی ہے اور اس چیز کو ناپسند کرتی ہے کہ انسان کر کے چھوڑ دے. چنانچہ مشہور آیت ہے, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَا تَكُونُ كَلَّتِي نَقَضَتْ غَزْلَهَا مِن بَعْدِ قُوَّةٍ أَنْكَاثًا, کہ اس خاتون کی طرح سے نہ ہو جاؤ جس نے رسیوں کو بٹ کر کے پھر ایک ایک کر کے کھول دیا. یہ کس قدر افسوسناک بات ہے کہ ماہ رمضان میں ہم فرائض سے کہیں زیادہ نوافل کے سلسلے میں پیش پیش تھے اور مہینہ گزرنے کے بعد نوافل تو دور کی بات ہے, فرائض کے وعدے ہو گئے ہیں. یہ اچھا طریقہ نہیں ہے. صحابہ کرام اور سلف صالحین کو ہم جب دیکھتے ہیں تو ہمیں اس کے برعکس نظر آتا ہے. آئیے چند مثالیں دیکھتے ہیں. صحابہ کرام کے زمانے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن فجر کے وقت کہا یا بلال حدثنی بارجع عمل عملته فی الاسلام فانی سمعت دفن علیک بین یدی فی الجنہ. اے بلال, تو مسلمان ہونے کے بعد کوئی اپنا ایک پسندیدہ ایک مخصوص عمل بتا جو انجام دیتے ہو. کیوں؟ کیونکہ میں نے تمہارے جوتے کی آواز کو جنت میں سنا ہے. تو کہتے ہیں کہ میں کوئی ایسا پسندیدہ عمل تو نہیں کرتا لیکن ہاں ایک بات ہے کہ رات اور دن جب بھی میں وضو کرتا ہوں تو ہم دو رکعت نماز ادا کرتے ہیں. کہتے ہیں صلیت بذلک الطہور ما کتب لی ان اصلی, جو مجھ سے ہو سکتا ہے میں نماز پڑھتا ہوں. یہ ہے بخاری مسلم کی روایت ہے. گویا کہ معلوم یہ ہوا یہ ان کا معمول ہے, رات و دن ہمیشہ باوضو رہنا یہ معمولی بات نہیں, اور وضو کے بعد نماز پڑھنا یہ انہوں نے معمول بنایا اور اس کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سامنے جنت میں ان کے جوتے کی آواز سننے. دوسرا عمل, علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر آئے اور آپ آ کر کے میرے اور فاطمہ کے درمیان بیٹھتے ہیں. آپ نے ہمیں ایک وظیفہ سکھایا کہ جب تم سونے کے لیے بستر پہ جاؤ تو 33 مرتبہ فسبح اللہ 33, 33 مرتبہ سبحان اللہ, 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر کہو. علی رضی اللہ کہتے ہیں ما ترکتھا بعد, جب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ وظیفہ ہمیں سکھایا میں نے اس کے بعد کبھی نہیں چھوڑا. ایک آدمی نے کہا ولا لیلت الصفین, جنگ صفین کی رات جب گھماسان کی جنگ جاری تھی اس رات بھی آپ نے نہیں چھوڑا؟ کہا ولا لیلت الصفین, ہاں اس رات بھی نہیں. تصور کریں بلا ناغا مشکل ترین گھڑی میں بھی وہ اس وظیفے کو نہیں چھوڑتے ہیں. اسے پتا چلا
کہ صحابہ کرام کا معمول یہ تھا کہ چھوٹے سے چھوٹا اور بڑے سے بڑے عمل پر پابندی کے ساتھ جمے رہتے تھے۔ اسی طرح سے عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بہت زیادہ عبادت گزار تھے، یہ مسلسل روزہ رکھتے تھے بغیر ناغہ، تو آپ نے ان کو بلایا اور کہا کہ ایسا نہ کرو، اگر رکھنا ہے تو ایک دن روزہ رکھو ایک دن چھوڑو، اور اسی کو آپ نے سوم داؤدی کہا۔ یہ اس پر عمل پیرا ہیں۔ جب بزرگ ہوتے ہیں، بوڑھے ہوتے ہیں، اعضاء و جوارے کمزور پڑتے ہیں تو کہتے ہیں لیتنی اقبل رخصت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے کاش کی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رخصت کو قبول کرتا کہ آج مجھے جو پریشانی ہو رہی ہے نہ ہوتی۔ اسی طرح سے سیدہ ام حبیبہ بنت ابی سفیان، جن کا نام رملہ ہے، ام المومنین ہیں، ہم سب کی ماں ہیں، اپنے مرض الموت میں کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے جو شخص دن و رات میں 24 گھنٹے میں 12 رکعت سنت موکدہ پڑھتا ہے، 4 رکعت ظہر سے پہلے، 2 رکعت ظہر کے بعد، 6 رکعت یہ ہو گئیں، 2 رکعت مغرب کے بعد، 2 رکعت عشاء کے بعد، 6 4 10، اور 2 رکعت فجر سے پہلے، یہ 12 رکعتیں جو دن و رات میں پڑھتا ہے تو اس کے لیے جنت میں محل تیار۔ صحیح مسلم کی یہ روایت ہے۔ ام حبیبہ رضی اللہ یہ بیان کرتی ہیں اور کہتی ہیں جب سے میں نے یہ حدیث سنی ہے اس وقت تک کبھی میں نے سنت موکدہ نہیں چھوڑا۔ ان سے روایت کرنے والے تابعی، تابعی سے روایت کرنے والے تبے تبے، تسلسل کے ساتھ 3 4 شاگردان ایک بار دیگرے بیان کرتے ہیں کہ جب سے میں نے سنا ہے میں نے اس وظیفے کو، اس سنت کو نہیں چھوڑا ہے۔ پتہ چلا کہ صحابہ اور سلف صالحین کے ہاں کس قدر مضبوطی کے ساتھ جمے رہنے کا عمل تھا۔ ایسے ہی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بزرگوں کو یہ رخصت دی ہے، جیسے سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھیں یا اور بھی اس قسم کے لوگ، کہ 10 تاریخ کو یا 9 ذی الحجہ کو عرفہ کا دن گزار کر کے 10 کی رات جب شروع ہو تو حاجی عرفات سے مزدلفہ آتے ہیں، عشاء کے وقت پہنچتے ہیں، مغرب اور عشاء یہاں پر جمع تاخیر کے ساتھ پڑھتے ہیں اور رات ہی گزارتے ہیں، پھر فجر کی نماز پڑھ کر سورج نکلنے سے پہلے وہاں سے منا کے لیے نکلتے ہیں۔ یہ معمول اور روٹین ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بزرگوں اور عمر رسیدہ لوگوں اور کمزور لوگوں کو یہ اجازت دی ہے کہ آدھی رات گزار کر کے چلے جائیں۔ سودا بزرگ تھیں، ان کو اجازت تھی، سیدہ عائشہ اس وقت کم سن تھیں، تقریباً 17 سال 18 سال کی عمر تھی، وہ اس زمرے میں نہیں آتی تھی، لیکن جب بزرگ ہوئیں تو آ رہی ہیں، لیکن کیا کہتی ہیں کہ اے کاش کی میں نبی کی رخصت کو اختیار کر لیتی۔ یہ اس قسم کی کئی ساری نظیریں ہیں جو اس بات کو واضح کرتی ہیں کہ صحابہ کرام و سلف صالحین اس چیز پر کس قدر قائم تھے۔ سیدنا جبیر کہتے ہیں دخل رجل الجنہ بمعصیہ ودخل رجل الجنہ بطاعہ قیل وکیف ذلک یا سید قال عمل رجل معصیہ فما زال خائف من اللہ من فعلها فادخله الله الجنه بخوفه من الله وعمل رجل طاعه فما زال معجبا بها حتى احبط الله عمله فدخل النار۔ اور اس طرح کی چیزیں ہم اپنے معاشرے میں پاتے ہیں۔ کہتے ہیں ایک شخص جنت میں داخل ہوا گناہ کی وجہ سے، اور دوسرا شخص جنت میں داخل ہوا نیکی کی وجہ سے۔ کیسے جنت میں گناہ کی وجہ سے کیسے داخل ہوا؟ کہتے ہیں کہ اس نے گناہ کیا اور گناہ سے مسلسل خائف رہا، ڈرتا رہا، چنانچہ اس خوف کی وجہ سے اللہ رب العزت اسے جنت میں داخل کر دیا۔ اور دوسرا شخص جو نیکی کر کے جہنم میں داخل ہوا وہ خود پسندی کا شکار ہوا، اترانے لگا، جیسا کہ آج ہم پاتے ہیں لوگوں کو، چنانچہ اس خود پسندی کی وجہ سے اللہ رب العزت نے اسے جہنم رسید کر دیا۔ امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ میں نے ایسے لوگوں کو پایا کہ اگر ان میں سے کوئی شخص روئے زمین کے برابر خرچ کر دے تو پھر بھی وہ اپنے گناہوں کے سلسلے میں معمون نہیں ہوتا تھا، وہ اتراتا نہیں تھا، مسلسل نیکیاں کرتے رہتا تھا۔ اور اس کی واضح دلیل کیا ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ذوالنورین ہیں، جن کی خاطر بیعت رضوان ہوئی اور 1400 صحابہ کو جنت کی نوید ملی، اور اس بیعت رضوان کا ذکر سورہ فتح میں اللہ رب العزت کرتا ہے، ایک نہیں کئی دفعہ ان کو جنت کی بشارت و خوشخبری ملتی ہے، لیکن جب قبر پر جاتے ہیں تو اشک بار ہو جاتے ہیں، روتے ہیں، پوچھتے ہیں لوگ تو کہتے ہیں کہ قبر جو ہے آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے،
جو یہاں بچ گیا اگلی منزلیں آسان ہو جائیں گی. جنت کی نوید پانے کے باوجود رونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ مسلسل اپنے دن و رات کو عبادتوں میں آباد کرتے تھے. یہی وجہ ہے کہ ایک صحابی جن کا نام سفیان بن عبداللہ الثقفی ہے کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، قل لی فی الاسلام قولا لا اسأل عنہ احدا بعدک قال قل آمنت باللہ ثم استقم. سفیان بن عبداللہ الثقفی کہتے ہیں کہ میں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے مسلمان ہونے کے بعد یا مجھے اسلام کے سلسلے میں کوئی ایسی بات بتلا دیں، کوئی ایسا وظیفہ بتلا دیں، کوئی ایسا کام بتلا دیں، لا اسأل عنہ احدا بعدک، کہ میں آپ کے بعد اس کے سلسلے میں کسی اور سے نہ پوچھوں. تو آپ نے فرمایا قل آمنت باللہ ثم استقم، تم کہو میں ایمان لایا پھر اسی پر جم جاؤ، اسی پہ استقامت اختیار کرو، نمازیں پڑھتے رہو، زکوٰۃ دیتے رہو، روزے رکھتے رہو، حج کرتے رہو، عمرے کرتے رہو، نافل اور مستحبات پر پابندی کرتے رہو، صدقات و خیرات کرتے رہو، اسی پر جمے رہو مرتے دم تک. اگر جمے رہے تو پھر ایسی صورت میں تم کامیاب و کامرہ رہو. یہی وجہ ہے کہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا مت الراح، راحت کب ہے، چین و سکون کب ہے؟ تو انہوں نے جواب دیا تھا عند وضع اول قدم فی الجنہ، جنت میں پہلا قدم رکھنے کے وقت. ظاہر ہے انسان دنیا میں ہے تو راحت نہیں ہے، دنیا سے رخصت ہوا قبر کی منزل ہے، آخرت کی منزل ہے، میدان محشر کی منزل ہے، مختلف قسم کے سوالات و جوابات کا مرحلہ ہے، پل سراج سے گزرنے کا مسئلہ ہے، مختلف قسم کے لوگوں کا مناظرہ و مشاہدہ ہے. لہذا حقیقی راحت اس وقت ہے جب انسان تمام مرحلوں سے پار ہو کر کے جنت میں داخل ہو. لہذا ایک انسان کو خود پسندی کا شکار نہیں ہونا چاہیے، اپنی نیکیوں پہ اترانا نہیں چاہیے، اپنے گناہوں کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے، بلکہ گناہوں سے ڈرتے رہنا چاہیے اور نیکیوں کے سلسلے میں رب سے امید لگانا چاہیے. آئیے ناظرین کرام، مداومت اور پابندی برتنے کے کیا فوائد ہیں انہیں دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. پہلا فائدہ یہ ہے کہ انسان اگر نیکیوں پر پابندی برتتا ہے تو ایسی صورت میں اللہ تعالیٰ اس سے محبت فرمائیں گے. چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین، کہ اللہ رب العزت توبہ کرنے والوں اور ایسے ہی پاکی حاصل کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. یہ نہیں کہا جس نے توبہ کیا، بلکہ یہ کہا توبہ جن کی صفت ہے، جن کی عادت ہے، اور صیغہ جو استعمال کیا تواب کا، یہ بہت زیادہ توبہ کرنے والے ہیں اور بہت زیادہ پاکی اختیار کرنے والے. حدیث قدسی میں ہے من عاد لی ولیا فقد آذنته بالحرب وما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضته علیہ، کہتے ہیں عاد لی ولیا، میرے کسی محبوب بندے سے، دوست سے، ولی سے دشمنی مول لی. یہ اللہ رب العزت فرما رہا حدیث قدسی میں. تو ایسی صورت میں میں نے اسے جنگ کا اعلان کر دیا. جو صحابہ ہیں جو اللہ کے ولی ہیں، جو ائمہ ہیں جو اللہ کے ولی ہیں، جو نیک لوگ ہیں یا اللہ کے دوست ہیں، محض دین کی خاطر، ایمان کی خاطر، دعوت و تبلیغ کی خاطر ایسوں سے اگر کسی نے دشمنی کی ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں نے اس سے جنگ کا اعلان کر دیا. آگے کیا فرمایا کہ بندہ برابر فرائض کے ذریعہ میرا قرب حاصل کرتا ہے تو ایسی صورت میں اس سے زیادہ میرے نگاہ میں کوئی اور محبوب نہیں ہے. اور آگے فرمایا میرا بندہ مسلسل نوافل کے ذریعہ میرا قرب حاصل کرتا ہے یہاں تک کہ میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں، جب میں اس سے محبت کرتا ہوں میں اس کا کان ہو جاتا ہوں جس سے سنتا ہے، آنکھ ہو جاتا ہوں جس سے دیکھتا ہے، ہاتھ ہو جاتا ہوں جس سے چھوتا ہے، پاؤں ہو جاتا ہوں جس سے چلتا ہے، مجھ سے مانگتا ہے میں نوازتا ہوں، مجھ سے پناہ طلب کرتا ہے میں اسے پناہ دیتا ہوں. معلوم یہ ہوا کہ پوری زندگی کا نقشہ تبدیل ہو جاتا ہے، برائیاں اس کی اعضاء و جوارے سے دور ہو جاتی ہیں، مکمل اطاعت کا کام کرنے والا ہوتا ہے. اب ایسا شخص رب کا محبوب کیوں نہیں ہوگا؟ اسی طرح سے دوسرا فائدہ یہ ہے کہ انسان مشکلات سے نجات پائے گا. کیسے؟
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے ایک دفعہ عبداللہ بن عباس سوار تھے، آپ نے کہا یا غلام انی اعلمک کلمات ینفعک اللہ بہم، اے بچے میں تمہیں کچھ باتیں سکھلا رہا ہوں جن سے اللہ تمہیں فائدہ پہنچائے گا، میں نے کہا کیوں نہیں، قال احفظ اللہ یحفظک، احفظ اللہ تجدہ امامک، تعرف الی اللہ فی الرخاء یعرفک فی الشدہ، تم اللہ کے حقوق کی حفاظت کرو اللہ تمہاری حفاظت کرے گا، تم اللہ تعالیٰ کی حفاظت کرو اللہ کو اپنا معاون و مددگار پاؤ گے، خوشحالی میں اللہ کو یاد کرو وہ تمہیں پریشانی میں یاد کرے گا، لہذا نیکیوں پر پابندی برتنا مشکلات میں رب العالمین کی جانب سے مدد کا ایک طرح سے سبب ہے، اسی طرح سے عبادتوں میں مشغول رہنے والا بندہ فواہش و منکرات سے باز رہتا ہے، اللہ فرماتا ہے اتل ما اوہی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء، نماز کو قائم کرو کیونکہ نماز انسان کو فواہش و منکرات سے دور رکھتی، پتہ یہ چلا کہ نمازوں کی پابندی سے انسان اخلاقی برائیوں سے محفوظ رہتا ہے، اسی طرح سے پابندی برتنے سے عبادتوں میں انسان کے گناہ مٹتے ہیں، اللہ کے نبی نے ایک دفعہ فرمایا کہ یہ بتلاؤ اگر کسی کے گھر کے سامنے سے نہر جاری ہے پانچ دفعہ غسل کرتا ہے کوئی میل کچیل بچے گا، لوگوں نے کہا نہیں، تو آپ نے فرمایا یہی حال پنج وقتہ نمازوں کا ہے، ان کی ادائیگی سے انسانوں کے گناہ مٹتے ہیں، اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو سبحان اللہ وبحمدہ دن میں 100 دفعہ کہتا ہے حطت خطایہ وان کانت زبد البحر، تو اس کے گناہ ایسے مٹ جاتے ہیں جیسے سمندر کی جھاگ کے برابر اگر ہوں تو گناہ مٹ جائیں گے، ایسے ہی عبادتوں کی وجہ سے مسلسل عرش الہی کے سائے تلے جگہ ملے گی، اللہ کے نبی نے فرمایا شاب نشأ فی عبادت اللہ، وہ نوجوان جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزری اسے بھی عرش الہی کے سائے تلے جگہ ملے گی، اسی طرح سے مسلسل عبادت انسان کو نفاق اور جہنم سے آزاد کرتا ہے، انس رضی اللہ فرماتے ہیں اللہ کے نبی نے فرمایا جو 40 دن تک با جماعت مسلسل نماز ایسے پڑھتا ہے کہ اس کی تکبیر اولا نہیں چھوٹتی تو ایسی صورت میں اسے 2 براتیں حاصل ہو جاتی ہیں جہنم سے اور اسی طرح سے نفاق سے، اسی طرح سے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اذا مرض العبد وسافر کتب له مثل ما کان یعمل صحیحا مقیما، جب بندہ بیمار ہوتا ہے یا مسافر ہوتا ہے تو جس طرح سے صحت مندی کے موقع پہ وہ کام کرتا تھا محض نیت کی وجہ سے اللہ رب العزت اسے بیماری کے عالم میں بھی فائدہ پہنچائے گا، اسی طرح سے وہ آیت ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، جنہوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے پھر سے جم گئے، تو ایسے لوگوں پر موت کے وقت فرشتوں کا نزول ہوتا ہے، وہ یہ کہتے ہیں تم خوف نہ کھاؤ، اپنے انجام کے سلسلے میں غمزدہ نہ ہو، خوش ہو جاؤ اس جنت سے جس کا تم سے وعدہ کیا گیا ہے، دنیا میں ہم تمہارے معاون ہیں آخرت میں بھی تمہارے معاون ہیں، کچھ اسباب ہیں جن سے انسان مداومت برت سکتا ہے، پہلا سبب یہ ہے کہ پختہ ارادہ ہو کہ کوئی بھی حالت ہو ہم اسے نہیں چھوڑیں گے، دوسرا انسان میانہ روی اختیار کرے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اعمال اتنے انجام دو جس کی طاقت ہے، اللہ اس وقت تک نہیں تھکے گا یہاں تک کہ تم تھک جاؤ، تو اس لیے درمیانی راستہ اختیار کرنی چاہیے، ایک دفعہ اللہ کے نبی نے کہا اے عبداللہ تم فلاں کی طرح سے نہ ہو جاؤ جو رات میں قیام کرتا تھا اور پھر اس نے اسے چھوڑ دیا، ناظرین کرام ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ جب ہم اللہ کے بندے ہیں تو عبادت ہماری زندگی میں ہمیشہ ہونی چاہیے، رمضان میں تراویح ہے تو یہاں پر بھی ہم پڑھیں، جو جو کام کرتے تھے بعد میں کریں، ناظرین کرام وہ ختم ہوا، اجازت دیں، پھر انشاءاللہ نئے درس کے ساتھ ملیں گے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔